الحمد لله لآله والصلاة لآله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفع لك ذكر ربك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قيل الخموس نار ملكك هي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى سارے ایک بھائی آخو سبحان اللہ فرد ابو تو لے کے فرد آخ سارے آخو سبحان اللہ جی شاہ جی نے پڑھ چڑیا تھی اجے بھی زبان اللہ کی آخری تو پتا نہیں کدوں ڈٹ کے آخو سبحان اللہ نہ رب دی حد جانی جا سکتی ہے نہ مستفا بولو بولو مستفا مقام جانے جا سکتا ہے اگر کوئی آخے کہ نبی پاک نے مقام کو کنا بلند کیتا ہے تو پھر وہ سن لو نماز ہوگی تو ذکر تیرا ہوئے گا اذان ہوگی تو ذکر تیرا ہوئے گا اقامت ہوئے گی تو ذکر تیرا ہوئے گا سونے زمین مشرق کی ہوئے گی تو ذکر تیرا ہوئے گا زمین مغرب کی ہوئے گی تو ذکر تیرا ہوئے گا اگر لوگ حج کرنے واسطے جان تو ذکر تیرا اگر کوئی بندہ عمرے واسطے جائے تو ذکر تیرا عید الفطر ادا کی تھی تو ذکر تیرا عید الاضحیٰ ادا کی تھی تو ذکر تیرا کس واسطے فرمایا چل تو کا ذکر من ذکری فمن ذکرک ذکرنی سونیا جتھے جتھے میں خدا دا ذکر ہوئے گا اوتھے ہی مصطفیٰ دا ذکر جتھے جتھے میں خدا دا ذکر ہوئے گا اوتھے ہی حضرات سے میرے امام اعلی حضرت کو جلدی جلدی ملت کشتہ عشق کی رسال مثال مثال اشاہ مدربا خاضر ایتی رحمت اللہ علیہ آؤ فرما دینے ملک کون ہے سب سے بالا والا ہمارا
ਛੁੱਟੀ ਛੁੱਟ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅਗਰ ਇਹ ਕੋ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਫੇਰ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਭੇਜਿਆ ਉਹ ਗੋਹ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀ ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਮਟੀਏ ਇਸ ਮੁਹੰਮਦ ਇਸ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਹੂਰੀ ਹੂਰੀ